Naqshbandi jaan ki jaan ho jaan bhi ho mohirast Naqshbandi jaan ki jaan ho jaan bhi ho mohirast O qila ra ghar zabano o shiqa ra dar dilast O qila ra ghar zabano o shiqa ra dar dilast Naqash jaan یعنی روح کا خالق و مالک جس کی طرف جانے راغب اور متوجہ ہیں دانشمندوں کی زبان پر اور عاشقوں کے دل میں موجود ہیں جو زبانوں پر ظہور رکھتا ہے اس کے بارے میں یہ ہے کہ میں غروب اور غائب ہو جانے والوں سے دوستی نہیں رکھتا اور جو دل میں ظہور رکھتا ہے وہی ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیوں کی حقیقت ہے دل آسمان کی طرح ہے اور زبان زمین کی طرح ہے اور زمین سے لے کر آسمان تک اتنی مسافت اور بلندی طے کر کے پہنچ جانا ایک انتہائی مشکل منزل ہے یعنی زبانی الفاظ سے شروع کر کے دل کی حقیقت تک پہنچ جانا ایسا ہی مشکل کام ہے جیسے زمین سے آسمان میں پہنچ جانا دل علم و حکمت کے پانی کے لیے بادل کی مثال ہیں اور سینے چھتوں کی طرح ہیں اور یہ زبان پرنالہ کی طرح ہے اور یہیں سے یعنی زبان کے پرنالے سے علم بارش کا پانی گرتا ہے علم کا یہ پانی دل کی بلندی سے لے کر سینوں کی چھتوں تک تو پاک اور صاف ہی آیا مگر جب سینہ دنیاوی آلائشوں سے آلودہ ہوا تو علم کا یہ پانی بھی پینے اور نہانے کے قابل نہ رہا بس ایسے علم کی باتیں باطل ہیں
یہ مثال صرف اس شخص کی ہے جس کے بادل بارش برسا دیتے ہیں اور چھت بادلوں سے پانی حاصل کرتی ہے, اس کا حال پرنالہ خود ہی بتا دیتا ہے.